یہ جو کہہ رہے ہیں نا یہ بنا کہ ابراہیم احمد ایک بچہ ہے, کہاں کا بچہ ہے؟ یہ سارے بیٹھے ہو گئے, یہ دیکھنا یہ کون سے, ہم بھی بیٹھے ہوئے تھے, تقریریں سن رہے تھے, سب کچھ ٹھیک ٹھاک جا رہا تھا, لیکن یہ اب ابراہیم احمد یہاں پہ اس نے آ کے جو پاکستان کے خلاف فوج کے خلاف باتیں کی تو ہم اس کے علاقے پہ تھے, یہ سارے بے غیرت یہاں پہ کٹے ہو گئے, ہم بھی بیٹھے تھے, ہم بھی سپورٹ کرنے کے لیے بیٹھے تھے, لیکن یہ بے غیرت یہاں پہ آ کے پاکستان کے خلاف اور پاک فوج کے خلاف گالیاں دے رہے تھے اور بک رہے تھے کیسے نا. اب یہ ساری سیکورٹی سارے پولیس والے یہاں پہ کھڑے ہو گئے, سارے بے غیرت. میں نے ویڈیو کی تھی کہ گالی نہیں دوں گا, لیکن یہ بے غیرت لوگ جو ہے نا یہ گالی کے بغیر سدھرے ہی نہیں.